بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين: بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. موضوع گفتگو علائم ظهور امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارہویں خلیفہ اور امت مسلمہ کے بارہویں امام، امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کے آمد کی علامتیں. اب اس موضوع، آج کی اس نشست میں ہم گفتگو کریں گے اصحاب امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں. گو کہ ہمارا اصل جو سلسلہ چل رہا تھا وہ تھا علائم ظہور امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام، لیکن ان کے اصحاب کے حوالے سے ایک ڈسکشن ہے، وہ آپ کی خدمت میں ہم پیش کرتے ہیں. اس کے بعد اگر خداوند تبارک و تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی تو ممکن ہے کچھ اور علامتوں کو آپ کے سامنے پیش کریں. گو کہ تقریباً جتنے موضوعات علائم ظہور کے حوالے سے تھے، انہیں ہم نے جہاں ضرورت تھی تفصیل سے گفتگو کرنے کی وہاں تفصیل سے گفتگو کی، اور جہاں ضرورت تھی انتہائی اختصار کی تو وہاں ہم نے اختصار سے گفتگو کی. جب کہا جاتا ہے کہ امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کے 313 اصحاب ہوں گے، تو عام طور پر مومنین یہ سمجھتے ہیں کہ 313 اس زمانے میں مومنین ہوں گے، اور یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے. 313 مومنین نہیں ہوں گے، 313 اصحاب خاص ہوں گے. اسی طرح سے لوگ سمجھتے ہیں کہ 313 افراد فقط امام کے ساتھ ہی ہوں گے، باقی جتنے ہیں وہ دشمن ہوں گے. تو یہ نظریہ بالکل غلط ہے. تو توجہ رہے کہ اس زمانے میں ہزاروں نہیں لاکھوں مومنین ہوں گے، 313 اصحاب خاص ہیں، یا کہا جا سکتا ہے 313 امام کے خاص افراد ہیں جو امام کی جانب سے مختلف کاموں کو انجام دیں گے، یا یہ کہ 313 خاص کمانڈر ہیں. اور کمانڈر کہنے سے ذہن میں یہ آتا ہے کہ جیسے فقط جنگ کے کمانڈر ہیں، بلکہ زیادہ مناسب یہ ہے کہ یہ 313 خاص عمال ہیں، یعنی امام کی جانب سے کاموں کو انجام دینے والے ہیں، جنگ کے زمانے میں بھی اور جنگ کے زمانے کے بعد بھی. اب یہ 313 کون ہوں گے؟ تو ایک تصور یہ ذہن میں آتا ہے اور ابھرتا ہے ذہن میں کہ یہ افراد ہوں گے سب کے سب اسی دنیا میں جو اس وقت زندہ ہیں. تو یہ نظریہ بھی غلط ہے. کچھ افراد اس وقت کے ہوں گے اور کچھ ہستیاں ہیں جو سابقہ امتوں کی ہیں اور ان کو پلٹایا جائے گا. بس جب کہا جاتا ہے کہ یہ 313 جمع ہو جائیں تو ظہور ہوگا، تو مراد یہ ہے کہ 313 میں سے کچھ کو امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام ظہور سے پہلے بإذن خداوند تبارک و تعالیٰ زندہ کریں گے، جس طرح سے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام زندہ کرتے تھے. اور جب کہا جائے کہ امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کچھ لوگوں کو زندہ کریں گے، تو اس سے قطعاً یہ مراد نہیں ہے کہ کوئی کہہ دے بڑے آرام سے کہ غلو کر دیا یا شرک کر دیا، بلکہ جس طرح سے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام زندہ کرتے تھے تو امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام زندہ کریں گے. پھر ایک موضوع ذہن میں یہ آتا ہے کہ سب کے سب مرد ہوں گے، کیونکہ بعض روایتوں میں رجلن ہے، یا ان میں خواتین بھی ہوں گی. تو پس پہلی غلط فہمی یہ ہے کہ 313 اس زمانے میں مومنین ہوں گے، تو ایسا غلط ہے، بڑی تعداد مومنین کی ہوگی. یہ 313 اصحاب خاص ہیں امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کے. کچھ سابقہ امتوں کے ہوں گے کہ جو زندہ ہوں گے، اور کچھ اس امت کے ہوں گے اور دنیا بھر سے ہوں گے. بعض روایات ہیں کہ جن کے بارے میں بہت زیادہ جن پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا، اور ان میں کچھ لوگوں کے نام بھی ہیں. اب یہ نام انہیں 313 جو افراد ہیں ان میں سے کچھ کے نام ہیں، یا یہ کہ ممکن ہے کہ ان روایتوں میں جو نام ہوں ان افراد کے بھی نام ہوں کہ جو اس زمانے میں اہم کام انجام دیں گے، لیکن ممکن ہے وہ 313 میں سے نہ ہوں. اب کچھ روایتیں آپ کے سامنے پڑھتے ہیں کہ جن سے کچھ نظریات کلیئر ہوں کہ یہ اصحاب کون ہوں گے اور کس قسم کے ہوں گے. تو اتنی بات تو واضح ہے کہ یہ بہت ہی بلند مقام پر فائز افراد ہیں. اب ایک روایت ہے کہ جو امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل ہوئی،
اور اسی طرح سے کچھ روایات ہیں کہ جو امام جعفر صادق علیہ السلام نے مولا امیر المؤمنین علیہ السلام سے نقل کی. ان تمام روایات کو ہم نہیں پڑھ رہے, ان کا ایک خلاصہ بیان کر دیتے ہیں کہ جو ان میں مطالب بیان ہوئے, جن میں سے ایک اہم موضوع یہ ہے کہ جو عموماً روایتوں میں بیان ہوا, اور وہ ہے یجیء واللہ ثلاث مئۃ وثلاثۃ عشر رجلا, کہ امام فرماتے ہیں خدا کی قسم 313 افراد, 313 مرد اللہ سبحانہ و تعالی لے کے آئے گا. یہ تو ایک مشہور جملہ ہے اور یہ تقریباً اکثر مومنین جانتے ہیں کہ 313 مرد, لیکن اس روایت میں لہٰذا یہ جو روایت کا اگلا حصہ تھا یہ عموماً ہے اور بڑا مشہور ہے, لیکن ہم جس روایت کو بیان کر رہے ہیں اس میں یہ جملہ بھی ہے اور ساتھ میں ایک اور جملہ بھی ہے, فیہم خمسون امرأتن, اور ان اصحاب میں 50 خواتین بھی ہوں گی. اب یہاں پر ڈسکس ہوتا ہے کہ اکثر روایات کے جو الفاظ ہیں ان میں یہی ہے, مثال کے طور پہ یجمع اللہ علیہ اصحابہ ثلاث مئۃ وثلاث عشر رجلا, اکثر جگہ پہ یہ ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ ان کے اصحاب کو جمع کرے گا جو 313 مرد ہوں گے. بعض جگہ بیان ہوا کہ ان کی مقدار شہدائے, ان کی مقدار جو ہے وہ بدر کے شرکا کے برابر ہوگی, یعنی 313, اور بعض جگہ پورا عدد بیان ہوا یعنی 313. لیکن اس روایت کی خصوصیت یہ ہے, اور یہاں پر ڈسکشن کیا جاتا ہے کہ 50 خواتین بھی ہوں گی. اب ڈسکشن یہ ہے کہ یہ 50 خواتین 313 میں ہوں گی, اور اگر 313 میں 50 خواتین ہوئیں تو نتیجہ کیا نکلے گا کہ 163 مرد ہوں گے اور 50 خواتین ہوں گی. آیا یہ مراد ہے یا نہ, ان روایتوں کو الگ رکھا جائے کہ 313 تو مرد ہیں اور پھر 50 خواتین ہیں. یہ احتمال بھی بہت زیادہ ہے, کیونکہ یہاں پر ہے یجیء اللہ ثلاث مئۃ وثلاثۃ عشر رجلا, اور اسی ایک روایت کا نسخہ ہے ثلاث مئۃ وبضعۃ عشر, کہ کچھ عشرات, اور جب کہا جائے گا کچھ عشرات تو ذرا معنی بدل جائیں گے, یعنی 300 اور کچھ عشرات, معذرت, وبضعۃ عشر اور کچھ اور 10, یعنی وہی 13. اب یہ جو 50 خواتین ہیں یہ ان میں سے ہیں یا ان کے علاوہ ہیں؟ من, معذرت, فی ہم, فی ہم کے معنی لیے جائیں کہ ان 313 میں, یا مراد لی جائے اصحاب میں, یعنی اصحاب میں 50 خواتین بھی ہیں, یہ ایک معنی ہو گئے, اور 313 مرد ہیں, ایک تو یہ معنی ہو گئے. ایک معنی ہو گئے کہ 313 ہی میں 50 خواتین شامل ہیں, تو زیادہ جو احتمال دیا جاتا ہے وہ یہ کہ 313 مرد ہیں, 50 خواتین ہیں. یہ دونوں طرح کی روایتوں کو اگر جمع کیا جائے, اب ان کی خصوصیت کیا ہوگی؟ یجتمعون بمکہ علی غیر میعاد, بغیر کسی وعدے کے, بغیر کسی پلاننگ کے, ایک دم سے یہ مکے میں جمع ہو جائیں گے. قضا ان کا قضا ال خریف, جس طرح سے کہ خزاں کے بادل ہوتے ہیں. اب خزاں کے بادل میں ایک ڈسکشن یہ ہے کہ خزاں کے بادل بکھرے ہوئے ہوتے ہیں, تو جس طرح سے اصحاب, جس طرح سے کہ بادل بکھرے ہوئے ہوتے ہیں, بالکل اسی طرح سے اصحاب بھی بکھرے ہوئے ہوں گے دنیا کے مختلف گوشوں میں, اور ایک دم سے یہ بغیر کسی پلاننگ کے, پلاننگ سے مراد بغیر کسی اعلان کے, ایک دم سے یہ جمع ہوں گے. یہ جو جمع ہوں گے, یہ جمع ہوں گے بعض جگہ بیان ہوا صحیح آسمانی کے بعد, یعنی آسمان سے ندا آنے کے بعد, اور بعض جگہ بیان ہوا یہ امام کے لیے پہلے ہی جمع ہو جائیں گے. تو لہٰذا اتنی بات کنفرم ہے کہ یہ جمع ہوں گے, اچانک جمع ہوں گے. یتبع بعضهم بعضا, ایک دوسرے کے
ساتھ ساتھ یبایعونہ بین الرکن والمقام، اور یہ بیعت کریں گے امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی رکن اور مقام کے درمیان۔ ومعہ عہد النبی ورایتہ وصلاحہ، اور امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہوگا عہد نبی اور ان کا پرچم اور ان کا اسلحہ، کہ جو مشہور بعض اور جگہ روایتوں میں نقل ہوا کہ ذوالفقار ان کے پاس ہوگی، اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی تلوار بھی انہی کے پاس ہوگی۔ اسی طرح سے انگوٹھی کے بارے میں ذکر ہوا کہ حضرت سلمان کی انگوٹھی ہوگی، یہ بالکل ایک الگ موضوع ہے کہ امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کیا کیا ہوگا۔ اسی طرح سے ہے کہ قرآن کی وہ تفسیر اور قرآن کی وہ ترتیب اور قرآن کی وہ شان نزول جو مولا امیر المومنین نے جمع کی تھی، وہ بھی امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ہوگی۔ لیکن اس روایت میں بیان ہوا کہ بیعت کے وقت ان کے پاس کیا کیا ہوگا، تو عہد النبی، اب اس سے کیا مراد ہے، یعنی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ان کے پاس ہوگا، اور ایک ان کا پرچم بھی ان کے پاس ہوگا، اور ساتھ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلحہ ان کے پاس ہوگا، کیونکہ یہاں پر بیان ہوا معہ عہد النبی، نبی کا عہد، ان کا پرچم اور ان کا اسلحہ۔ تو یہ چیزیں اس وقت ان کے پاس ہوں گی، لیکن اس کے علاوہ بھی امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس مختلف تبرکات ہیں، وہ بالکل الگ موضوع ہے۔ لیکن اس بیعت کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عہد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پرچم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلحہ ان کے پاس ہوگا۔ اب ایک موضوع یہ کہ جو ایک اور روایت میں بھی بیان ہوا، اور اس روایت میں بیان ہوا ہے کہ اصحاب کی تعداد، اصحاب سے مراد مددگاروں کی تعداد زیادہ ہوگی، تو یہ 313 تو خاص افراد ہیں، ان 313 کے علاوہ بھی بہت ہوں گے۔ عن ابی بصیر، یہ روایت کمال الدین میں اور بہار میں بھی نقل ہوئی ہے، اور امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل کیا جناب ابی بصیر نے، قال سأل رجل من اہل کوفہ، کہ اہل کوفہ میں سے ایک شخص نے سوال کیا امام جعفر صادق علیہ السلام سے، کم یخرج مع القائم، قائم کے ساتھ کتنے لوگ ہوں گے۔ اب وہاں پر موضوع ہے اصحاب خاص کا، یہاں پر بات ہو رہی ہے اور کون کون لوگ ہوں گے، تو امام نے فرمایا ما یخرج الا فی اولا قوۃ وما تكون اولا قوۃ اقل من عشرۃ آلاف، کہ ان کے ساتھ جو لوگ ہوں گے وہ ہوں گے صاحب قوت، اولا قوت، اور اولا قوت امام فرماتے ہیں کہا جاتا ہے کم سے کم 10,000 لوگ۔ ابھی کم سے کم 10,000 لوگ، ممکن ہے کہ مراد ہو کہ اہل کوفہ میں سے کسی نے سوال کیا تو ممکن ہے ان کی مراد یہ ہو، لیکن اور بعض جگہ جو ہے کہا جاتا ہے کہ ایک بڑی تعداد امام کے ساتھ ہوگی مومنین کی، کہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو ان کی خدمت کا اس وقت بھی شرف عطا فرمائے، اور گناہوں سے محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور واجبات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور انشاءاللہ بعد میں بھی توفیق عطا فرمائے اور ہم ان کے اصحاب اور انصار میں شامل ہوں۔ ایک روایت امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل ہوئی، اب اس جانب توجہ رہے کہ یہ جو 313 افراد ہیں یہ اچانک جمع ہوں گے، تو اچانک جمع ہوں گے تو اس کے بارے میں امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت نقل ہوئی، اور اس روایت کو نقل کیا ہے جناب ابو خالد کابلی نے، کہ جو امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کے اہم ترین اصحاب میں سے اور شاگردوں میں سے تھے، اور یہ روایت بھی ہے کمال الدین و تمام النعمہ میں۔ اور ان کا کیا حال ہوگا، کہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے جو عام طور پر مشہور ہے کہ لوگ سو رہے ہوں گے اچانک چلے جائیں گے، وہ جو سو رہے ہوں گے اچانک چلے جائیں گے وہ یہ لوگ ہوں گے، یعنی یہ 313۔ ان میں سے کچھ لوگ جو اس دنیا میں زندہ تھے اور سو رہے تھے ان کے بارے میں بیان ہوا، المفقودون عن فرشہم 313 رجلا، کہ یہ 313 افراد جو اپنے بستر پہ سو رہے تھے وہ ہوں گے کہ جو ایک دم سے وہاں سے غائب ہو جائیں گے۔ اب یہ لوگ جو بستر پہ سو رہے ہیں، کچھ وہ تھے کہ جو زندہ ہیں اور اس دنیا میں اس بستر پہ سو رہے تھے، اور کچھ وہ ہیں
کہ جن کو مخصوصاً امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام زندہ فرمائیں گے بے حکم خداوند تبارک و تعالی۔ وہ کون لوگ ہیں؟ تو ان کے بارے میں ایک روایت بیان ہوئی، جناب مفضل بن عمیر نے اس روایت کو بیان کیا، ان ابی عبداللہ یعنی امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام سے۔ اب یہاں پر دقت کریں کہ یہاں پر وہ ڈسکشن ہے کچھ لوگ زندہ کیے جائیں گے۔ امام فرماتے ہیں یخرج القائم، کہ ہمارے قائم نکالیں گے، خارج کریں گے۔ کس کو خارج کریں گے اور کہاں سے خارج کریں گے؟ من زہر الکوفہ، کوفہ کی پشت سے۔ کوفہ کی پشت پہ کیا ہے؟ نجف ہے۔ نجف میں کیا چیز ہے جو بڑی مشہور ہے؟ وہ ہے وہاں کا قبرستان۔ کون سا قبرستان؟ وادی السلام۔ تو ممکن ہے یہ اشارہ ہو وادی السلام کی جانب۔ تو امام فرماتے ہیں یخرج القائم من زہر الکوفہ 27 رجلا، کہ 27 افراد، 27 مردوں کو وہاں سے نکالیں گے۔ اب یہ 27 مرد کون ہیں؟ تو بیان ہوا 15 من قوم موسیٰ، 15 افراد ہیں حضرت موسیٰ کی قوم کے، کہ جو ہدایت پہ تھے۔ 7 من اہل الکہف، 7 افراد ہیں کہ جو اصحاب کہف ہیں۔ اب اصحاب کہف جو ہیں کوفے میں نہیں ہیں۔ اصحاب کہف کے بارے میں یہ ہے کہ ان کی غار اردن میں ہے، انطاکیہ کی، انطاکیہ کے پہاڑوں میں، جو مشہور قول ہے۔ اب امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام ممکن ہے کہ اس وقت کوفے میں ہوں اور حکم فرمائیں اور یہ لوگ وہاں پر زندہ ہوں اور فوراً کوفے پہنچ جائیں، یہ بھی ایک امکان ہے۔ 7 من اہل الکوفہ اور 7، معذرت، 7 من اہل الکہف اور 7 جو ہیں وہ اصحاب کہف ہیں۔ اور کون ہیں؟ جناب یوشع بن نون۔ جناب یوشع بن نون یعنی وصی حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام۔ اور ان کی قبر کہاں ہے؟ ان کی قبر جو ہے وہ اس وقت کے لبنان سے قریب ایک علاقہ ہے، اور اس وقت شاید وہ اسرائیل کے ہاتھ میں ہے۔ البتہ ان کی قبروں کے بارے میں 2-3 احتمالات ہیں، لبنان میں بھی ہے اور عراق میں بھی ہے، اور اسی طرح سے اسرائیل میں بھی ایک قبر ہے ان کی۔ تو جناب یوشع بن نون وصی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، معذرت، وصی حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام ہیں، یہ بھی زندہ ہوں گے۔ وہ سلمان اور حضرت سلمان، و ابازر حضرت ابوذر، والمقداد اور مقداد، اور مالک اشتر، یہ وہ افراد ہیں کہ جن کو امام زندہ فرمائیں گے بے حکم خداوند تبارک و تعالی، اور یہ اصحاب امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام میں سے ہوں گے۔ اور پھر امام فرماتے ہیں یکونون بین یدیہ انصارا و حکاما۔ یہ روایت ارشاد میں نقل ہوئی اور امام فرماتے ہیں کہ یہ لوگ ہوں گے امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کے آگے آگے یا ساتھ ساتھ، ان کے انصار ہوں گے یعنی مددگار ہوں گے، اور حکام ہوں گے اس وقت، یعنی یہ لوگ حکم دیا کریں گے۔ تو تقریباً وہی معنی کہ یہ امام کی جانب سے لوگوں پر حکومت کریں گے اور احکام صادر فرمائیں گے۔ اور ظاہر ہے کہ دنیا کو جب اس پر ڈیوائیڈ کیا جائے گا مختلف کاموں کے اعتبار سے، تو ان 313 افراد کے حوالے دنیا کو کیا جائے گا اور ان کے مختلف کام ہوں گے۔ اسی طرح سے خواتین کے مختلف کام ہوں گے، ممکن ہے خواتین سے مربوط ہوں اور ممکن ہے کہ کوئی اور اجتماعی یا سیاسی کام ہوں۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنی اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے، اور گناہوں سے بچنے اور واجبات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اگر زندگی رہی، خداوند تبارک و تعالیٰ نے توفیق دی، جیسے کہ پہلے بھی ہم نے توجہ دلائی کہ اس وقت ہم نے جلدی میں ان کو ریکارڈ کیا ہے، اور ہدف یہ تھا کہ ایک بہت بڑی تعداد مومنین کی خواہش رکھتی ہے اور انہیں طلب ہے اور وہ پیاسے ہیں علائم ظہور امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام سے آشنائی کے لیے۔
تو لہٰذا اسی وجہ سے یہ موضوعات کہ جو ہم نے کافی طویل مدت سے جمع کیے ہوئے تھے انہیں تیزی سے آپ کی خدمت میں بیان کیا، اور جیسا کہ ہم نے پہلے توجہ دلائی کہ خود ہماری خواہش یہی تھی کہ اس کو بہت منظم طریقے سے ریکارڈ کیا جائے، بہت اس میں ٹیکنیکلی خیال رکھا جائے، اس کو ڈاکومنٹری کی صورت میں بنایا جائے، اس میں باقاعدہ ویڈیو کلپس اور پکچرز کو جو ہے ایڈ کیا جائے، اس میں ڈسکشن کیا جائے، اس میں نقشے دکھائے جائیں، جیسا کہ مختلف پہاڑوں کے نقشے، جگہوں کے نقشے. انشاءاللہ اگر خداوند تبارک و تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی تو اس کام کو دوبارہ انجام دیں گے، یا اگر ممکن ہوا تو اسی گفتگو میں کچھ ہم اپنا ایڈیشن کریں گے، کچھ ویڈیو کلپس کا ایڈیشن، کچھ پکچرز کا ایڈیشن، کچھ نقشوں کا ایڈیشن، تاکہ دکھایا جائے کون سی جگہ کہاں پر ہے اور کس طرح سے کیا ہوگا. اسی طرح سے ایک نقشہ جو عراق میں بھی چھپا ہے، وہ نقشہ بھی روایات کو مد نظر رکھتے ہوئے لوگوں نے بنایا ہے، لیکن اس قسم کے نقشے اور اس قسم کی چیزوں کی حقیقت یہ ہے کہ اہمیت بھی نہیں ہے، اور علماء منع فرماتے ہیں کہ اس کی تطبیق نہ کی جائے. زیادہ سے زیادہ کہا جائے کہ امکان ہے کہ ایسا ہوگا. خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب اور انصار اور خدمت گزاروں میں سے خدمت گزاروں میں شامل فرمائے. اس دنیا میں بھی ہم اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہوں، اور قبر میں بھی، اور پھر برزخ میں بھی، محشر میں بھی، اور انشاءاللہ پھر جنت میں بھی محمد و آل محمد کی بزم میں ہوں. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.